बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब, वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर, इंतहाई मोहतरम जनाब हाफिज हुसैन अहमद मदनी साहब, इस खित्ते की एक नामवर शख्सियत भी हैं और जॉइंट सेक्रेटरी, वफाकी जॉइंट सेक्रेटरी रहे, मोहतरम जनाब जवेद चांदियो साहब, हमारे बुज़ुर्ग नसरुल्लाह नासिर साहब, और इस तकरीब में शिरकत करने के लिए हमारी बहन डॉक्टर सादिया कमाल साहबा, जो कि नायब सदर हैं इस नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद, वो खुसूसी तौर पर शरीक हुई। इनका भी मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ और मैं सब दोस्तों का, उनके अपना हल्का अहबाब का और अहले दानिश का शुक्रगुज़ार हूँ कि आज वो हमारी इस तकरीब में शरीक हुए। ज़फ़र अशारी साहब के हवाले से यकीनन यहाँ पर बहुत सारे दोस्त उनकी ज़िंदगी से, इब्तदाई ज़िंदगी से और आखिरी उनके जो कलम की ज़िंदगी है उनके बारे में बखूबी जानते हैं। मेरी उनसे मुलाकात कुछ ज़्यादा नहीं, 2 मुलाकातें हुई। मैंने उन्हें उनकी जो वफ़ात से कुछ चंद रोज़ कबल मेरी ख्वाहिश थी और उन्हें मैंने कहा कि नशाई साहब, आपकी जो यहाँ पर खिदमात हैं, हम उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए एक तकरीब का इनेकाद करेंगे। वो मेरी इस यानी ख्वाहिश पर उन्होंने खुशी का इज़हार किया और वादा किया। यकीनन ज़िंदा माशरे अपने मोहसिनों और जो वो लोग जो अपने माशरे में डिलीवर करते हैं उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और करना चाहिए। हम उनको खराज तहसीन तो ना पेश कर सके, लेकिन आज खराज अकीदत ज़रूर पेश कर रहे हैं। यकीनन उनकी जो काविशें इस खित्ते के लिए हैं और इस सराइकी ज़ुबान के लिए हैं, वो एक मुकाम रखती हैं और एक उनकी एक, मैं समझता हूँ कि एक काविश वो इस खित्ते के लिए बल्कि पाकिस्तान के लिए हमेशा याद रखी जाएगी। ऐसी तकरीबात के लिए मैं एक बार फिर शुक्रगुज़ार हूँ वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब का कि उन्होंने जिस वालिहाना मोहब्बत और अकीदत का इजहार कर रहे हैं और प्रेस क्लब और यहाँ की जो सिविल सोसाइटी है उसके साथ जो एक लिज़ान रखा है उन्होंने, बिलाशुबा ये एक मिसाली भी है और एक निस्बतन मुनफरद भी है बाकी माजी के हमारे दोस्तों की, और इससे बहुत ज़्यादा इस खित्ते को फ़ायदा पहुँच रहा है। और इन्होंने भावलपुर शहर की जो तमीर व तरक्की है या इसका जो हुस्न है, उस हवाले से जो इक़दाम करते हैं बढ़ चढ़ कर मुख्तलिफ़ अदारों के साथ मिलकर, हत्ता कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है उनके साथ, चैम्बर के साथ, प्रेस क्लब के साथ, बाकी लोगों के साथ, यानी इनकी ये कुछ कमोबेश 1-1.5 साल में कुछ दर्जों तकरीबात ऐसी हैं जो कि इन्होंने सिविल सोसाइटी के साथ मिलकर की और इस शहर की खूबसूरती के लिए, यहाँ के खित्ते के लोगों के लिए मैं इनका खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं एक बार फिर आप सबका, शैला बीबी हमारी बहन वो भी तशरीफ़ लाई हैं, इनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। हमारे बहुत ही सीनियर बुज़ुर्ग ए.एम.जी. गिल साहब, मुझे जब इनके लिए हमने एक तकरीब का इनेकाद किया तो मैं डर रहा था कि अल्लाह करे हमारी ये तकरीब इनकी ज़िंदगी में हो जाए, वरना इनको भी खराज अकीदत ना पेश करना पड़े। अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो तकरीब का इनेकाद किया। हमारी ये ख्वाहिश है, अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह इसको हम पूरी करेंगे कि हम अपने बुज़ुर्ग दोस्तों का जो है उनकी ज़िंदगी में उन्हें हम खराज तहसीन पेश करना चाहते हैं और करेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट हमारे जो साबिक़ सदर हैं प्रेस क्लब सैयद ताबश अलवी साहब, उनके एजाज़ में हम इंशाल्लाह एक तकरीब का इनेकाद करेंगे। आखिरी नंबर पर वो मुझसे एक छोटी बहन है,
اور والد صاحب کا کیونکہ میرا ادبی حوالے سے تھوڑا رجحان رہا ہے، ان کے جتنے دوست ہیں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ سرائکی ادب میں ان کے جتنے دوست ہیں وہ سارے میرے بھی دوست ہیں، اور میں نے ان سے سیکھا زندگی گزارنے کا شعور۔ میرے والد صاحب نے مجھے بتایا کہ کس طرح اپنے آپ کو کمپیکٹ رکھنا ہے۔ میرے والد صاحب نے بتایا کہ کس طرح کسی کا حق نہیں لینا، کوئی وہ چیز نہیں لینی جس پر آپ کا رائٹ نہیں ہے، آپ ڈیزرو نہیں کرتے۔ مجھے یاد ہے دروازہ ناک ہوا اور ایک بچہ باہر، میں گیا تو آیا ہوا تھا، اس نے بغل میں ایک مرغی دبائی ہوئی تھی، یہ کوئی 2000 کی بات ہے، 99 کی بات ہے۔ تو والد صاحب کو میں نے بلایا تو وہ بچہ کہہ رہا تھا کہ اماں نے مرغی بھیجی ہے کہ میں میٹرک میں پاس ہو گیا ہوں، آپ کے لیے تحفہ بھیجا ہے۔ تو والد صاحب نے کہا نہیں، مجھ سے زیادہ تمہیں تم اس کو ڈیزرو کرتے ہو، تمہارا حق ہے، گھر لے جاؤ۔ وہ بچہ رو پڑا، والد صاحب نے مرغی نہ لی اور مجھے یہ بتایا کہ یہ میرا فرض تھا، میں نے اس بچے کو اوپر محنت کی، اس کو پڑھایا، اور یہ میرا حق نہیں ہے کہ میں اس سے اس کے بدلے میں کوئی چیز لوں۔ انہوں نے مجھے سکھایا کہ پاؤں پھیلانے سے پہلے کیسے اپنی چادر دیکھنی ہے۔ بہت لمیٹڈ تھے، بہت کیلکولیٹو تھے، جتنی چادر تھی ہمیشہ ہمیں بہن بھائیوں کو یہ سبق دیا کہ اپنی چادر دیکھ کر کیسے پاؤں پھیلانے ہیں۔ ہمیشہ انہوں نے مجھے لائبریری میں لے جاتے تھے، بہت خوبصورت انہوں نے لائبریری کی ہوئی تھی، اور عشق تھا ان کو کتاب سے۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ کوئی بندہ ان کی کتاب ان سے مانگ کر لے جائے تو اس کے اوپر کوئی پینسل سے لائن لگائے اور یا اس کا کوئی صفحہ مولڈ کر دے۔ ان کو بڑی سخت تکلیف ہوتی تھی کہ کوئی بندہ کسی کتاب کا صفحہ مولڈ کر دے، پھاڑنا تو دور کی بات ہے۔ وہ مجھے اکثر لے جاتے تھے اور کہتے تھے کہ میرے بعد آپ لوگوں نے اس کو سنبھالنا ہے، اس کو ضائع نہیں کرنا۔ آخری ٹائم میں ان کو لے کر آیا 2 دن پہلے، ان کی وفات سے 1 دن پہلے، میں نے انہیں BVH کے ایک وارڈ میں ان کو چیک کرانا تھا۔ میرے بڑے بھائی جمشید سندھو صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے شفقت کی، میں ان کی اس وقت ان کا ڈرائیور گاڑی لے کے گیا تھا، تو میں نے ان کو اتارا تو وہ ان کی حالت ذرا خراب تھی، لیکن انہوں نے سہارا نہیں لیا میرا۔ انہوں نے کہا یار نہیں، مجھے خود کو چلنے دو۔ وہ پوری زندگی انہوں نے کبھی کسی کا سہارا نہیں لیا، انہوں نے اسٹرگل کی۔ ہم گواہ ہیں کہ ہماری MPhil کی کلاسز، ہمارے تمام بہن بھائیوں کو انہوں نے MPhil کرایا، ہمارا ماسٹرز کی ڈگری، ہم جتنی بھی تعلیم حاصل کی وہ اسکول ٹیچر تھے۔ انہوں نے کبھی احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ تنگ ہوتے ہیں، لیکن میری خواہش ہے، میری کوشش ہے، جیسے دوست کہہ رہے تھے کہ ان کا ایک بڑا خوبصورت ناول، تاریخی ناول 60% اس کے اوپر کام ہو چکا ہے۔ اس ناول کے لیے انہوں نے بڑی کاوش کی۔ اس کا ایک کریکٹر ہے مادھو لال سنگھ، وہ مشہور زمانہ ڈکیٹ رہا ہے، اور اس کے اوپر والد صاحب بتاتے تھے کہ 165 قتل کے مقدمات ہیں، اور اس کی ایک بڑی سٹوری ہے کہ وہ امیر لوگوں کو لوٹتا تھا اور غریب بستیوں میں جا کے ان کو پیسے تقسیم کرتا تھا۔ اس کی عمر کے آخری حصے میں والد صاحب جا کے روہی کے کسی بیابان علاقے میں اس سے جا کے ملے اور اس کی زندگی کا پورا انٹرویو ٹیپ پر ریکارڈ کیا۔ اب وہ اس کو اپنے ناول میں شامل کرنا چاہ رہے تھے، اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں تک پہنچا، ابھی میں ان کے ناول کو دیکھوں گا۔ میری وہ حیثیت نہیں ہے کہ میں ان کے کام کو، میں نے حفیظ خان صاحب سرائکی ادب کا بڑا حوالہ ہیں، ان کی خواہش تھی کہ حفیظ خان صاحب جو ہیں وہ اس ناول کو لے کر آگے چلیں کو آتھر کے طور پر۔ میں نے ان کی وفات کے بعد حفیظ خان صاحب سے بات کی کہ وہ اگر اس پر کام کریں، تو ان کا کہنا تھا کہ ظفر اللہ شاری کا جو پلاٹ ہے، ان کا جو تھیم ہے، میں اس کو پہنچ نہیں سکتا، میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اس کے اوپر کام کرنا۔ تو ہماری خواہش ہوگی کہ ہم اگر سرائکی ادب میں سے چانڈی صاحب یہاں پر موجود ہیں، ڈاکٹر رسول اللہ ناصر صاحب دونوں میرے استاد بھی ہیں، کہ ان میں سے اس ناول کے اوپر اگر کوئی کام ہو سکے اور اس کو مکمل کیا جا سکے۔ جہانگیر مخلص صاحب یہاں پر موجود ہیں، ان کا کوئی کام اگر مکمل ہو سکے۔ میں ایک دفعہ پھر اب تمام دوستوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پر تشریف لائے اور آج ہم نے ان کے حوالے سے باتیں کی۔ ڈھیر سارے دوستاں میرے نال تعزیت کی تھی، پونی بھار میرے کو حوصلہ دیتا۔ ایویں 16 مارچ 2020 ظفر اللہ شاری صاحب دی وفات کا ڈی
ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਰਾਇਕੀ ਵਸੇਬ ਵਾਸਤੇ ਦੁੱਖ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਯਤੀਮ ਨਾ થઈ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਸਰਾਇਕੀ ਅਦਬ ਯਤੀਮ थी गया है। और वाकई सरायकी वसेब मुकान दी गई, उन्हें हार हौसला दिता गया लोगों को। सारे सरायकी वसेब ये दुख आई कि सारा एडा वड्डा दानिश्वर, एडा वड्डा अदीब जिंदी सारी जिंदगी सरायकी अदब की खिदमत गुजर गई है, अज वो सारे दरम्यान नहीं रहा। लेकिन उन्होंने कम हमेशा जिंदा रहा सी। वड्डे लोग अपने कम के जरिए जिंदा रहते, अमर थी वेन। मैं हुण उन्होंने साहिबजादे मुस्तनसर महमूद लाशारी साहब को दरखास्त करे सां कि वो तशरीफ घनावन और जफर महमूद लाशारी साहब की वालिद की हैसियत नाल जिहड़ी उन्हां दी जिंदगी है उन हवाले नाल गाल मुहाड़ करे सन। मुस्तनसर महमूद लाशारी साहब। एक तो मैं सारे दोस्तों को खुश आमदीद रखे ना, बड़ी मेहरबानी तशरीफ घना वे। एज ए वालिद, एज ए दोस्त, शायद बहुत ही कम ऐसे वालदैन हैं मैं समझदा औलाद हैं जिन्हां को जिहड़ा ना ये शर्फ हासिल थींदे कि उन्हां दा वालिद उन्हां दा प्यो होण दे नाल नाल उन्हां दा दोस्त भी होंदे। ते मैं इस वक्त जज्बात दी कैफियत च हां कि मैं कोई अल्फाज बयान करने के काबिल कैन भी। बहरहाल मैं ये कह सां कि हर वालदैन अपनी औलाद किते कुर्बानियां देंदे, बहुत कुर्बानियां देंदे, बहुत कुर्बानियां देंदे, उन्हां किते बहुत कुछ करेंदे। लेकिन मैं अपने वालिद साहब को बिल्कुल सुनते हासे कि भाई वालदैन कुर्बानी देते अपनी औलाद की परवरिश करेंदे। मैं अपने वालिद साहब को डिठे कि उन्होंने सारे किते क्या कुछ किते कि एक महदूद वसैल होने के बावजूद उन्हें सारी औलाद की बेहतरीन तरबियत की है। अलहमदुलिल्लाह जितने भेणी भरा हैं सारे एम फिल स्कॉलर हैं। तो ये उन्होंने साढ़े उत्ते मेहनत है, उन्होंने नाल साढ़े उत्ते नाल प्यार है, दोस्ताना ताल्लुक रह गया साडा उन्होंने नाल। एज ए दोस्त मैं तो आखिरी उन्होंने मेरे को बड़ी खुशी है कि मैं मेरे अतर सही थी भावलपुर रहंदे, छोटे गजनफर सही इंजीनियर हैं, कराची रहंदे। मेरे को उन्होंने नाल रहने का बहुत ज़्यादा मौका मिले तो मैं उन्होंने खिदमत के नाल नाल उन्होंने को बहुत कुछ सीखा भी हाँ। तमाम आने वाले भिरावां को अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे को बड़ी खुशी थी नहीं पी मेरे भिरा एजाज इतना बड़ा इंतजाम था। वो भिरा भी हैं, मेरे वालिद भी हैं, मेरे उस्ताद भी हैं, मेरे नाल बड़ी मोहब्बत करने आते। उन्होंने इब्तदा के ला तो अखीर तक मैं उन्होंने नाल रहा। उन्होंने पहला नावल नाजो जेरे वेले इब्तदाई मरहले दे विच हा मेरे को याद है। उन्होंने वेले तबीयत बड़ी खराब है जी। मेरे भाई ने बड़े दुख डिठन, बड़ा बीमारियां भोगन, लेकिन अदब को उन्हें किड़े ही नहीं छोड़ा। बीमारी की हालत भी वो कुछ ना कुछ लिखते रहे बने। उन्होंने नावल नाजो जेले लिखा। सारे एक अजीज हैं, वो बड़े मेहरबान हैं, जफर बड़ी मोहब्बत करने हैं। एक भोलू का बच्चा घेन आया कि ये तुसा अपने को रखो, ये शरारत करें तो को खिलवे सी सारा नहीं, तुम्हारी तबीयत जी सैट रहे वे। वो 2-3 महीने सारे को रह गया। सारे बाल बच्चे बड़े मनुष्य थी वैन। आखिर एक दिहाड़े मैं तो भाई जफर हाँ शहर तक योसे सी वापसी ते आऊँ तो वो भोलू अपना जंजीर खोल ते खट तलू दी सारा मसब दा फाड़ी बैठे से टोटे टोटे काटी दे उन्हें। बोले मसब दा क्या नीचे पेपर की शक्ल जा कोई जल्द न थी आया ते स्याही जेरी भी वो सारी उत्ते बीटते अपने मुंह के उत्ते ले बैठे से। जो ही दरवाज़ा खोलते अंदर बड़े हैं तो देखो जो भी ये तो इतनी मेहनत है। जफर हाँ तो बड़ा अफसोस किया हूँ यार, मेरी तो इतने साल की मेहनत ज़ाय कर दी है इन्हें। हूँ मैं किवें करे साई कोई खैर को कुछ बरके ऐसे भी हैं जेरे दरमियानी हालात हैं, उन्होंने जोड़ के बढ़ाया गया सी। लेकिन वल तकरीबन 1 साल उन्होंने वल हूँ नावल उत्ते लाई तो वो तरतीब दे तो मुकम्मल वन की दोने। आखिर का मकसद ये है कि उन्होंने इतनी मेहनत की थी, कहीं काम को भी अगर रुकावट पैदा थी गई तो कोई रुकावट महसूस नहीं की थी, उन्होंने लगे रह गए थे। वो बड़े मेहरबान हैं जी, बड़ी मोहब्बत करें हैं। मेरे को भी इब्तदा दे विच उन्होंने थोड़ा बहुत सिखाया जी।
لیکن وہ ساری قسمت نہ ہی جو ان پاس آؤں ہوا، لیکن محنت کا کام ہے جی۔ ظفر خان کو ساری زندگی ادب نال میری ٹھیسی، کچھ نہ کچھ لکھتے رہے میں نہیں دی۔ ایک دفعہ میرے والد صاحب گھریلو حالات میں تھوڑی زندگی کے بارے دسیندا بھی سی۔ والد صاحب نے کہ یار تو بیمار ہیں، تو لکھن چھوڑ دے تاکہ تیری ذہنی جڑی قوت خرچ تھی ہے۔ وہ ایک دفعہ میں کو سڑوا دے کمرے کہ شاید میں دسینا جلدی تو لکھ دا۔ والد صاحب کو انہوں نے آگے میں کہنا لکھا سی، اور انہوں نے خود کچھ عرصہ لکھیا بھی نہ سی۔ تو یہ طریقے نال انہوں نے اپنے ادب کو پایا تکمیل تک پجندے رہ گیا جی۔ اتنا کتاباں دے مصنف ہیں، اتنی بڑی مہربانی کرنے ہیں، انہوں نے بڑا اچھا وقت گزارے، دور دراز تک بھی دوستی دے حوالے نال مشہور ہیں جی۔ سارے صاحبان دعا کرو اللہ تعالیٰ انہوں کو کری کے رحمت کرے جی، اللہ تعالیٰ ان کی اولاد اتنے کرم کرے، بال بڑے الحمدللہ انہوں نے فرما بردار ہیں جی، بڑا اچھا وقت گزرے پین۔ میں کچھ لینا انہاں یاداں دے حوالے نال، اللہ شاعر صاحب ایک بہت بڑا بندہ ہے۔ زندگی انت مک ویندی ہے، انسان جھوکاں لڈا ویندے، مونجھاں ویڑھے مل گھندن، ہاں ہس ویندن، چولے رو رو پس ویندن، پر ونجن والے ویندن تے ولدے کہیں نہیں۔ ظفر اللہ شاعری سے ایک تاریخ، ایک قصہ ہن، ایک سجان ہن، ایک وسو ہن، ایک بیانیہ ہن، ایک نظریہ ہن۔ محراب علی او دھرتی جیڑی روہی دا گیٹ وے ہے، جتوں ادب دے سوجھلے ہمیشہ نشابر رہن، جتھاں ادب دے باغاں وچوں چٹے کھیر ربیلاں دے پھلاں نے پورے وسیب وچ اپنی دل خس گھنن والی خوشبو ہمیشہ ونڈائی ہے۔ اتھاں ایک وڈا نام سرائکی زبان و ادب دے اسمان دے چندر سائیں ظفر اللہ شاعری دا ہے۔ سرائکی زبان کو پہلا ناول دتا تے ان زبان کو اپنے منفرد لب و لہجے نال اکھریں دی اے جی ورت بخشی جیڑی سنگری پنگری مرکنی سلونی تے سوجھل ہے۔ منظر نگاری اے جی جو کاری کو بوا کر دے وے، این منظر اچ گم کر دے وے، رجھا دے وے۔ میں ظفر اللہ شاعری سائیں کو بارے کیا آکھ سکدا، او مہان میرے بزرگ، میرے استاد تے میرے یار ہن۔ ظفر اللہ شاعری سائیں دے وچھوڑے میرے باہروں مونجھاں دی ایک چار دیواری اسار دیتی ہے۔ میرے محراب والے دا، میرے احمد پور دا، میرے بہاول پور دا، میرے سرائکی وسیب دا، میرے پورے پاکستان دا اے معتبر نا، اے عظیم لکھاری اج بھی سارے دلاں وچ وستے۔ میں ڈھیر کیا آ سکدا، بس انہاں دے لکھتاں وچوں کچھ لینا تواڈے حضور پیش کرے نا۔ رات ادھ کلوں زیادہ ڈھل گئی ہے، اے تتیاں چھاواں دے وچوں، ایندے وچوں ناول دے وچوں ہے۔ رات ادھ کلوں زیادہ ڈھل گئی ہے، اچا لمبیاں کھجاں دے لتھیاں وچوں لکدے ہوئے چاندر دیاں بیمار لاٹاں ملک پور دا منہ چومتے ہولے ہولے اندھارے دی جھولی وچ ویندیاں سمدیاں ہن۔ ہر پاسے چپ گڑپ ہوئی ٹھری ہوئی رات دی خنکی ملک پور تے نشہ دا اتنا زیادہ ترکا کر دیتا ہا جو خود نندراں کو بھی گھلا آون لگ پیا ہن۔ وسطی دا ہر شخص نندر کلوں گنگ تھیا پیا ہا، ہر اکھ تے نندر دا پارہا ہا، ان دی زال دا سر ان دے واٹویں ڈولے تے ہا تے او نظر کو چمبڑی تے نکے نکے غراڑے پہ دیندی ہے۔ رحیمہ دے تتے تتے سا نظر کو اپنی گچی تے صاف محسوس پہ تھیندے ہن، ان دے جوان جسے دے خوشبوئی جھٹ تے آندے ویندے ساواں دی تاپش پہلے نظر کو سلون بھرے جلولاں دے پیالے پلا تے مست کر دیندی ہے، پر ہوں ویلے او ہر احساس کنوں اوپرا تھیا پیا ہا۔ تے کہیں تو کوئی ہنج نہ تھی وے تے کوئی بھی مونج دا منہ نہ دیکھے، کہیں دا کوئی ہنج نہ تھی وے۔ دوستو ظفر اللہ شاعری صاحب کی شخصیت دے اتے علاوہ میرے واسطے اعزاز بھی ہے، اور میرے واسطے اتنا بڑا اعزاز بھی ہے کہ میں انہوں دے نال ایک بڑا عرصہ انہوں دے محبتاں، انہوں دے چاہتاں اور انہوں دے محفلاں دے وچ میں ایک عرصہ گزارے، کیونکہ چنی گوٹ کے حوالے نال مولا والی سارا اگلا حوضہ ہے ہوں کو تو میرا آمن ونجن انہوں دے کول موجود ہوندا، میں اکثر انہوں دے کول آندا جی جو ہیڈ ماسٹر ہوندے ہیں اپنا چنی گوٹ تاں ایک انتہائی خوبصورت واقعہ ہے جڑا میں یہ وقت تساں دوستاں کو سناون چاہنا کہ اتھر چھوٹا ہوندا ہے تو میں کئی ویلے انہوں کو آیوں تو انہوں نے اتھر کو آواز دیتی اترا دے حوالے نال۔ اب اتھر آیا، اتھر چھوٹا آئی، اتھر کو آکھنے بیٹا تیرا چاچا آیا بیٹھے، انکل آیا بیٹھے تو یہ کہ
बोतल घेना ते ध्यान करी बोतल खुलवावी ना। अच्छा थोड़ी देर बाद अथर आ ते खड़ गया दीवार नाल, वो बोतल नहीं भी कहना कि अबू मैं बोतल की दिए बाहर जो ढक खोले चा मैं उठे ही खाड़ से पीती है चा। मैं क्यों ये तो गैस खत्म थी वैसे, मैं उठे ही खाड़ से पीती है चा। मैं आज भी अथरे को अतर रशारी को एक गाल सुनेदा रहना कि अतर तू हूँ वेले भी कितना सियाना हो, अल्लाह ते को आबाद रखे। तो इंशाल्लाह मैं यही वास्ते कि माहौल इंतहाई इवें ऊंझा थी चुकिया तो मैं छोटा जब वाक़या अथर के हवाले नाल सुनाए ज़फ़र लशारी साहब सारे वास्ते असल राह हकीकत है कि शऊर की अंगे लपड़ जॾहिं मैं हयाती के दग ते टुरिया, जॾहिं मैं कलम अपड़िए तो ई मेरे हाथ कलम अपड़ावन वाला पहला बंदा ही ज़फ़र लशारी साहब है। और मैं क्योंकि मेरा घर अहमदपुर चौक दे उत्ते होंदा आई उन्हां दा आवन वंजण, और मेरी जड़ी पहली किताब अर्रा बाग आई पर्रा बाग को मैं इकट्ठा किया आई तो उनको छपावन जड़ी अहम पेशरफ्त थी उन्होंने आते जिवेले भी आवे ना मेरे को आखे यार तू इतनी सारी शायरी इकट्ठी की थी बेटी, तू किताब क्यों नहीं छपेंदा, तू किताब क्यों नहीं छपेंदा। और ये सारी आहर ये सारी जो कुछ भी किताब के छपावने जितनी आहर की गई वो सारी दी सारी ज़फ़र लशारी साहब ने। और असां उन्हां को इतनियां मुहब्बतां सिखियन इतनियां और कलम के हवाले नाल उन्हां को असां इतना कुछ सीखे कि अज अगर कुछ मैं हकीकत ते मैं राह वाले भी आख्या, मैं सारे को आख्या, जावेद हसन चानियो साहब बैठन, डॉक्टर नसरुल्लाह नासिर साहब बैठन, मोहतरमा डॉक्टर साजिया कमाल साहब बैठन, सब दोस्त बैठन, अपना वीसी साहब की इतनी मोहब्बत है कि तुसा असां लेते हैं कि उन्होंने हुण ई इश्तराक दे नाल जेड़ा इल्मी अदबी हवाले दे नाल जेड़े सारे हीरोज़ हैं, जेड़े अदबी हीरोज़ हैं, अपने इलाके के हीरोज़ हैं, अपने अदब के हीरोज़ हैं, और खसूसन सराइकी अदब के हीरोज़ हैं, उन्हां वास्ते जेड़ा कम थींदा पे ये मुबारकबाद दे मुस्तहिक हैं। और ई शख्सियत अलावण कीते ते 3 शख्सियात जिन्हें ऐठन उन्हां को ही असां सुनसूं, लेकिन उन्हां दियां मैं ये दसेंदा पिया कि ज़फ़र लशारी ने ऊं वेले अंधारे दे विच दीवा बालिया हा जी वेले सराइकी शायद कोई भी ना लिखदा। हूँ वेले वो इंतहाई एक अलहदा बहते कितनी मस्जिद कितनी अपने घर उन्होंने छोटे अपना टीचर थी ते हेडमास्टर तक का सफ़र और किताबां दे अंबार ला दिते, और कोई भी किताब इहो जी नहीं कि जेड़ी मुकम्मल तौर ते उन्हां दी शख्सियत को और सराइकी अदब वास्ते एक बहुत वड्डा आधारा ना होवे। मेरे वास्ते बहुत माण दी गाल है कि मेरा ताल्लुक अहमदपुर शर्किया नाले ऊं धरती नाले जै धरती सई ज़फ़र लशारी जड़े जन्म गिदा। भावें जो मेरा मास्टर लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस आई उनके बाद मेरे को शौक चढ़िया कि मैं सराइकी करा, तो मेरे को सराइकी पढ़न ना दी तो मैं सराइकी सीखा किवें। तो हूँ वक्त नावल पहाज मेरे हत्थे आया। इतना सही ज़फ़र लशारी के एक शागिर्द दसने पे कि उन्होंने हिके ॾींहं पढ़ गिदा, पर मेरे को याद है वो ॾींहुं मैं मुज़फ़्फ़रगढ़ अपनी भेण के घर उनके बरामदे के पौड़ियां बैठी हम, तो मैं वो हिकी निशिस्त रात का वेला थी गया, रात के 2-3 बज गए। मेरे को इवें लगता है कि मैं जे थोड़ी पढ़सा क्या ना मैं उठसा क्या ना, और से यकीन मनो कि मैं पहाज पढ़ूँ और मेरे को पूरी सराइकी उथों लिखण भी पढ़न भी आ गई। भावे जो मरूम सही ज़फ़र लशारियां दी किताबां ततियां छावां भी है, सेहरे ते भी उन्होंने काम किया है, जांबाज जतोई ते भी उन्होंने काम किए, नाजो पहला नावल भी है। लेकिन मेरे को ज़ाती तौर पर लगते कि पहाज पढ़ते मेरे को अज भी लगते शायद मैं 18 साल पहले पढ़े, पर मैं हाली भी उन्होंने वो किरदार वो प्लॉट वो मंजर निगारी वो लफ्ज़ वो सब कुछ मेरे को रहीमा याद है। इतना शाहिद आलम साहब पढ़ते सुनाए, मेरे को गज़ाला भी याद है जड़ी शाहर चौंदी है, मेरे को सारे किरदार याद हैं उनके। मेरे को इवें लगते कि मैं उनके रोमांस चूँ कितनी भी ना निकल सकसा। ये जो सोहनी लिखत है पहाज दी वो सिख मेरे को घिन गई सही ज़फ़र लशारी डो। भावें जो मैं अहमदपुर शर्किया रही हूँ, मेहराब वाला मेरे इलाके तो 2-3 किलोमीटर दूर है,
पर तरेमत होवन सांगे मेरे वास्ते सौखा काम ना आई, लेकिन अल्लाह बख्शे मेरी वालदा महरूमा कि मेरे इत्था आवन जिथा मेरे मोहसिन डॉक्टर नसरुल्ला खान नासिर साहब का हाथ थे, मेरी वालदा महरूमा भी मेरे नाल बहुत सारे जेरे कशाले नो कढ़न और मेरे को घिन गए उन्होंने घर जिले मैं उन्होंने गियम दो चीज़ां हैं जिन्हें मेरे को बहु हैरान कितों ने बहु मैं हैरान थी जिले मैं मेहराब वाला डिठुम हुण भी तुसा दे वन ते देखो तो अहमदपुर शहर को कितना परे जिले में उत्था वन ते डिठुम तो मेरे वास्ते बहु हैरत का मकाम आई कि एक बंदा 70s बहते जिथा टिब्बे हैं उत्था चोलिस्तान वसदे उत्था कई बिजली भी कहना हो सी वो बंदा किवें लिखदा है। मैं सही जफर लशारी को पुछूं कि तुसा मेरी रहनुमाई करो, मैं भी इंदे ते कम करना चाहती हाँ, तुसा किवें लिखे वे ताकि सोचला किवें मिले और तुसा किवें जहता बदल गिंदे वे। क्योंकि 2005 मैं उन्होंने मिलों तो उन्होंने एक कहानी लिखी आई एक तरेमत जड़ी आई उंदो ते उन्होंने मेरे को दसाया कि धी गाल है कि मैं देदा अपने इर्द गिर्द और मैं देदा कि क्या किरदार हैं क्या चीज़ें हैं मेरे इर्द गिर्द, मैं उन्होंने को अपने लफ्ज़ परो लेना और ये मेरे वास्ते बहुत सोहनी गाल है। मैं हूँ वाले हालांकि एक अदना जी शागिर्दम सीखण चाहती हूँ और हूँ सीखण दी तलब जड़ी है मेरे को उन्होंने घिन गई है, लेकिन मेरे को याद है उन्होंने जी झिक नवाई नाल जेड़ी मोहब्बत नाल मेरे नाल अपना सांगा जोड़ा, भावें जो मेरा ताल्लुक उन्होंने नाल 18 साल का हो सी 17 का हो सी, लेकिन वो इतना डोंगा ताल्लुक है। मैं इतना बैठे हुए हूने जिले गाल थी नहीं पे उन्होंने भिरा ने गाल की मेरे को लगता है मैं हाल ही तक अपने मोबाइल तो जो उन्होंने नंबर है वो मैं हाल ही तक वो डिलीट नहीं कर सकी। मेरा दिल नहीं करेदा कि मैं सही जफर लशारी का वो नंबर डिलीट करा। जिले मैं रोही ज्वाइन की तुम 14-15 साल पहले अतर लशारी मौजूद हैं, मुतहरिक नौजवान निंगर अतर मेरा कोलीग रह गए। अतर को मैं शुरू में पहले नहीं गाल की तुम और 100 दफ़ा कर चुकी हूँ। मैं अतर को आखूँ अतर तक पता है कि तुहाडा पहला मेरे नाल तारुफ ये है कि तुसा ऊ लिखारी दे पोतरे वे जिन्हें उथा ओ बहु परे बहते टिब्बे उथा जिले कोई लोग ना लिख सकते हैं, कई सोचला कहना आई कोई बंदा सिखावण कहना आई, लेकिन वो एक वड्डा लिखारी बढ़ते उभरे। और जिले मेरा परना थिया तो उन्दे मैं सही जफर लशारी साहब को खुद दावत देवण गई, मिठाई चा गई हुना कने उन्होंने घर तो वो आए तो उन्होंने मेरी बारात का इस्तकबाल डॉक्टर नासिर साहब और उन्हें भी किया आई। भावे जो मेरे को अतर ने आख्या आई जहांगीर मुखले साहब तो सही आखे वे शुरू दसियाना है इन्हें मेरे नाल तरीक ही कर रखवाई आई, पर मेरी शादी तो वह है ये बल बाद मेरे को उलांभा देंदे कि मेरे वालिद आए मैं कि उन्होंने मेरा अपना पे रही वो बंदा वो है जेरा कहीं नाल भी मिलता है तो उनके नाल अपना ताल्लुक खुद जोड़ गिंदा है। मेरे को उन्होंने अपने गाहनी के दरमियान मेरे को ये भी दसाया कि तेरा जड़ा मामा असलम बलोच है वो मेरे नाल उस्ताद ही थी मेहराब वाले दे स्कूल बाद जो मोहब्बतपुर की बस्ती वन लग्या। तो ये मेरे वास्ते सारे गाली जड़ियाँ हैं बहु याद करन दे भी हैं, लेकिन मैं कुछ तजवीज़ें हैं कुछ चीज़ें हैं जड़ियाँ घिनते आईयां वो भी इतना ज़रूर तुहारे गोश गुजार करे सां क्योंकि वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर मौजूद हैं। मैं चाहसा कि मैं बस ये आखना चाहती हूँ कि सही जफर लशारी की जी शख्सियत है उदों तो ठीक है खराजे तहसीन खराजे अकीदत वास्ते ये प्रोग्राम रखा गया है, लेकिन क्यों ना ये जी हस्ती मैं उथे इस्लामाबाद जानी हाँ अहमद फराज के नाँ से जी रोड है शाह अब्दुल लतीफ भिटाई के नाँ से रोड है तो सारे हीरो तो सही जफर लशारी हैं तो असा इतना अपनी सड़कों के नाम नहीं रखवा सकते, कई जगह का नाम नहीं रखवा सकते, कई हॉल का नाम उन्होंने मुख्तसर कर सकते हैं। असा अपनी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर लाइब्रेरी का कोई कॉर्नर उन्होंने नाम से मुख्तसर कर सकते हैं तां जो साड़ी आवन वाली जी नस्ल है वो तो उन्होंने को रोशनास थी वे कि उन्होंने शख्सियत क्या है। शायरी दे विच उसलूब है आमद खान तारिक का उसलूब है, बा कमाल का उसलूब है, शाकिर शुजाबादी का उसलूब है, डाढ़ा उसलूब है, रसूला खान नासिर का उसलूब है, डाढ़ा उसलूब है, अशुलाल का है, रिफत अब्बास का है, ये बहुत सारे असारे को असालीब मौजूद हैं जड़े अपने अपने जहांगीर मुखलिस का है ये अपना डिक्शन है साकू पता लग वेंदे कि जी ये नाज़म है ये गज़ल है ये गीत है सुनते पे हैं तो साकू पता है पिछू कौन और रहिंदा पे ये डिक्शन है ये उसलूब है।
لیکن نثر دا اسلوب اگر کتنے ایگزسٹ کریں دے تو وہ احمد پور سکول آف تھاٹ دا اسلوب ہے، بھاویں وہ ظفر خان لشاری دا بانی ہے۔ ظفر خان لشاری احمد پور سکول آف تھاٹ دے نثر دے اسکول دا بانی ہے۔ جڑا ناول ان دا نازو ہے، میں ان دے ناول دے پلاٹ دے اتے گال تھی سکتی ہے کہ جی پلاٹ مضبوط ہے، پلاٹ کمزور ہے۔ ایک نوجوان آدمی میٹرک کا اسٹوڈنٹ ہے اور وہ سرائکی میں ناول لکھ رہا ہے، اس زبان میں ناول لکھ رہا ہے جس میں ابھی ناول لکھنے کی روایت نہیں ہے، جہاں ابھی اس کا کوئی رسالہ، کوئی کتابیں، کوئی اخبار، اس کا زبان کا کوئی سوشل اسٹیٹس نہیں ہے، آفیشل اسٹیٹس نہیں ہے۔ حالی زبان کو منواؤن واسطے کہ جی انہا نا سرائکی حالی منواؤن جائے اوکھا تھیا پہ 1962 کے اندر لفظ سرائکی جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوا ہے، اور یہاں پہ لوگوں نے تسلیم کیا ہے کہ ہم ملتانی نہیں ہیں، ہم باولپوری نہیں ہیں، ہم درے والی نہیں ہیں، ہم ریاستی نہیں ہیں، ہم سرائکی ہیں۔ 62 میں جس زبان کا نام لوگوں نے اتفاق رائے سے طے کیا ہے، اس میں نثر کی روایت نہیں تھی، بڑی روایت نہیں تھی، کوئی ایسا معیار نہیں تھا، اسٹینڈرڈ نہیں تھا جسے ظفر لشاری سامنے رکھ کے کہتا کہ میں نثر لکھوں گا۔ سو کمال ہے وہ جوان دا جہاں اس سارے حالات دے وچ کھڑ کے ایک ناول لکھا۔ میٹرک دا اسٹوڈنٹ ٹھیک اچھا یہ تھی سکتے کہ زندگی کہیں بڑے ڈوکھی چوں گزار کر رہی ہی کتنے بندے کو سوچ لا دے دیے، سوچ لئی تو سوکھا نہیں ملتا، انہا مال اس نے یسرا، ہر مشکل نال آسانی ہے۔ شاید وہ ٹی وی دے 5 سال 7 سال ایجے ہن جدے ظفر خان کلہیبے دے وچ بہترین سوچے اس دے سات کو دیدا رہ گئے، ان دے منظر ہیں پہ ان دے کہانے دے وچ تتیاں چھاواں دے کہانے دے وچ نازو دی کہانی دے وچ ایون پہاڑ دے وچ کتھے وہ منظر آوندے جتھوں سا کو لگدے کہ وہ بندہ ہے جڑا سینیٹوریم دے وچ پئے، وہ چھت کو دیدا پئے، کندھی کو دیدا پئے، دیواراں کو دیدا پئے، اور وہ سارے منظر ان دے کلہیبے دے 7 سال دے ان دے وچ موجود ہیں۔ یونیورسٹی وچ اے عطر لشاری تیں ایم فل کیتے، شدید میری خواہش ہے کہ اپنے ابے دے تھیسس لکھیا ایم فل دا، نہ تیں سکھ دکھائی نہ اساں چھکیا تے کو۔ ہن نیکسٹ جڑا سارا ایم فل دا بیچ آندا پہ ظفر خان لشاری ڈیزروز، یہ کوئی احسان کہنی کوئی جی گال کہنی، پہلی شے جڑی ہو سی انشاءاللہ ظفر خان لشاری دے اوتے کم تھے، سارے پی ایچ ڈی دے تھیسس تھے، ان دے پورے چیپٹر ظفر لشاری دے اوتے ہیں، سارے ایم فل دے تھیسس تھے، سرائکی افسانے دے اوتے تھیسس ہے، اے میڈم صاحبہ بیٹھن قدسیہ صاحبہ، انہاں دا پورا ایک بڑا چیپٹر جڑا ہے میجر وہ ان دے اوتے ہے، اپنا ظفر لشاری افسانے دے اوتے ہے، اور ایویں سارا ناول دے اوتے تھیسس تھے، ان ناول دے تھیسس دے وچ روشن سلطانہ دا تھیسس ہے، اساں 1990 دے وچ 92 دے وچ یہ کام کروا چکے ہیں، لیکن ہن انڈیپینڈنٹلی ایک بڑا کام ولا سا ایم فل دی سطح دے اوتے ان دے اوتے جڑا ہے اگلے بیچ دے وچ انشاءاللہ اساں ظفر خان لشاری دی پورے اوورال نثر دے اوتے نثر نگاری دے اوتے وہ کام کرے سن۔ یونیورسٹیاں کہڑے کام واسطے بنے؟ ڈائلاگ واسطے بنے، پورے خطے پورے علاقے دے نال الواؤن واسطے بنے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یونیورسٹیوں کا یہی کام ہونا چاہیے کہ وہ اپنے خطے کے ساتھ، اس کے لوگوں کے ساتھ، ان کی زبان کے ساتھ، ان کی تہذیب کے ساتھ، ان کے کلچر کے ساتھ، ان کے تمام معاملات کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں گی تو یونیورسٹیاں کہلا سکیں گی، ادروائز وہ نہیں کہلا سکتی یونیورسٹیاں۔ وہ یونیورسلٹی جو ہے، وہ آفاقیت جو ہے وہ یونیورسٹی میں نہیں آ سکتی اگر ہم ان تمام چیزوں کو، اس خطے کو جہاں یہ یونیورسٹی پیدا ہوئی آسمان میں نہیں ہے، اس کی جڑیں زمین میں اگر ہم نے پیوست کرنی ہے، جہاں 500 سال 1000 سال ہسٹری رکھنے والی یونیورسٹیز موجود ہیں، کیمبرج ہے، آکسفورڈ ہے، تو ہماری یونیورسٹی بھی اسی لیول کی ایک یونیورسٹی ہے کہ اس کی جڑیں زمین میں ہیں۔ یہ یونیورسٹی آج آسمان سے نہیں اتر کے آئی، یہ اچ کے مدرسہ فیروزیہ کی کنٹینویشن ہے، یہ جامعہ عباسیہ بہاولپور کی کنٹینویشن ہے، اس کی تاریخ میں بہت گہری جڑیں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاضل خواتین و حضرات، گفتگو دا رخ تھوڑا جہا تبدیل تھے۔ ظفر لشاری دے تحریراں اتے، انہیں تخلیقات دے اتے گفتگو ڈھیر سارے دوستاں نے کیتی ہے۔ میرا ظفر لشاری نال پہلا تعارف جڑا تھے وہ 69 تھے۔ 69 کو غالب دی 100 سالہ تقریبات دا سال قرار دیتا گیا، اور میری پہلی کچی پکی جڑی سرائکی دی کتاب ہے شاعری دی، ان دی
بہاولپور افتتاحی تقریب تھی ہے اور ان کو مانون کیتا گیا ہا پاکستانی زبانہ دی طرفوں خراج تحسین دے طور تے غالب کو اور اندر تے لکھا گیا ہا اور یہ بھی شاید سارے ڈھیر سارے دوستوں کو پتہ نہ ہوئے کہ حکیم سعید دہلوی صاحب نے اندر افتتاح کیتا ہا۔ ظفر لشاری صاحب میرے دوست ایک بہت سینئر شاعر سرائکی دے وڈے مہاندرے شاعر سفیر لشاری صاحب دے نالوں تقریب شامل تھے ہیں ویلے ایک رسالہ چھپتا ادا برس وقت مطالعہ اتنا اور اتنا اندر بہاولپور دے 3-4 لوگ جڑے ہیں وہ تحریراں لکھتے ہیں ایک قادر مصطفیٰ خان صاحب ہیں تساں جان دے میں انہوں کو فوٹوگرافر بھی ہیں صحافی بھی ہیں ایک محمد اعظم ہیں انہیں جا کہانیاں چھپتے ہیں اور ایک دو کہانیاں ظفر لشاری صاحب نے بھی اندر چھپوایا ہیں۔ میں انہیں کو آکھیا کہ یہ کوئی خاتون نہیں لکھتی یہ اج تک میں یہ گال کہیں نال نہیں کیتی میں کیا یہ تو ساری تحریر ہے خدا دے واسطے یہ کو چھوڑو اپنے نام نال لکھن شروع کرو تساں اور شاعری دا جڑا تو کو شوق ہے یہ کو بھی ختم کرو اتھوں ساری دوستی اور رفاقت دا آغاز تھیا یہ وہ وقت تھا جڑے وہ بیماری دی وکیڑے چ آ گیا اور کچھ عرصہ اتھا بہاول وکٹوریا ہسپتال دے وچ بھی وہ داخل رہی ہے میں روز انہیں کو ملتا ہم ہی موضوعات تے گل ہی کرن دے ہاسے والو ساملی سینیٹوریم مری دے وچ چلے گئے میں تے صدیق طاہر صاحب نے آج پہلی دفعہ تساں دوستے کو دسے سا کہ اساں ایک کمپین لانچ کیتی ہے کہ اساں ایک نوجوان لکھاری جڑا ہے ایک مصیبت مبتلا تھی گئے تنہائی دا شکار ہے اور وہ ساملی سینیٹوریم وچ پہ تھیا اساں ادیباں دانشوراں تے سیاستداناں دے فرق دے کہ اساں اندے نال رابطہ کروں ان دی ہمت بداؤں وہ زندگی واسطے ایک جنگ لڑتا پہ اندے وچ ساڈا کردار ہونا چاہیے ظفر لشاری دی اصل طاقت زبان دے اس تے بے پناہ ہوندی دسترس ہے ظفر لشاری ایک جملہ دسے نا تتیاں چھاواں دے وچوں تو دو بھرا آپس وچ نکھڑ گئے وال ایک وقت آدھے کہ والو مل دیں انہوں نے ملاب دے ہوتے ایک جملہ لکھتے ایک سطر لکھ دے ظفر لشاری کہ پانی اچ دگا مارو تب پانی کتنی دیر نکھڑ سکتے ایک بے کنوں دگا ہٹ دے کے آپس میں مل رہے خون دے رشتے بھی اتنا طاقتور ہونے جناب ظفر لاشاری صاحب کے صاحبزادے اطہر لاشاری سے پچھلے 6 مہینے سے میرا تعلق رہا ہے انہوں نے کئی پروگرام یونیورسٹی کے اوپر کیے انہوں نے ایک پورے دن مجھے بھی کور کیا ان کی طبیعت میں جو ملنساری انکساری اور محبت ہے وہ یقیناً اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ ان کے جو والد ہیں وہ ضرور ایک عظیم شخصیت کے حامل تھے میں اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور کی جانب سے یہ یقین دہانی کراتا ہوں کہ ہم جناب ظفر لاشاری صاحب کے نام سے موسوم سرائکی شعبے میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کی اسکالرشپس کا آغاز کریں گے سرائکی ڈپارٹمنٹ کے مشورے سے ہم یونیورسٹی میں کسی ایک بلڈنگ یا لائبریری میں کسی ایک حصے کا نام جناب ظفر لاشاری کے نام سے منسلک کریں گے مزید یہ کہ جو یونیورسٹی کا ایف ایم ریڈیو ہے اس کا ایریا آف کوریج اور جو آپریشنز کے آورز ہیں وہ تجویز ہمارے پاس بہت سیریسلی زیر غور ہے اس کو نہ صرف ہم بڑھائیں گے بلکہ اس میں مشورہ تو ہے کہ ایک دن ہفتے میں سرائکی ادب پر پروگرام ہو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ دن میں 1 گھنٹہ ہونا چاہیے تو جب ہم کوریج بڑھائیں گے تو روز 1 گھنٹہ اس میں سرائکی ادب پر بھی ہم ٹائم مختص کریں گے ریاست بہاولپور کی تاریخ اپنے آپ اس میں ایک گواہ ہے کہ سن 1730 سے لے کر
سن 1950 تک نہ صرف یہ کہ یہ بر صغیر کی ایک انتہائی مثالی ماڈل ریاست تھی جس نے اپنے عوام کی فلاح و بہبود، ان کی تعلیم، اس کے اندر ایک ایسی مثالیں پیش کی تھی جو دوسری جگہوں پہ میسر نہیں تھیں، بلکہ دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی جو ریاست ہے اس کے حصول کے لیے بہاولپور نے جو بے مثال قربانیاں دیں، اور پاکستان کے قیام کے بعد اس کے استحکام اور اس کے دوام کے لیے اس خطے کی جو خدمات ہیں وہ میں سمجھتا ہوں سب سے بڑھ کر ہیں۔ تو میں اس تقریب کے انعقاد پر میں پریس کلب کا بہت مشکور ہوں، پریزیڈنٹ پریس کلب ناصر صاحب تقریباً میرے خیال سے 8-9 مہینے سے یہ مجھ سے کئی دفعہ ذکر کر چکے تھے، اور یہ کورونا کی وجہ سے یا یونیورسٹی کے بند ہونے کی وجہ سے یہ کچھ التوا کا شکار ہو گئی تھی، اور یہ ان کا کئی دفعہ انہوں نے مجھے یاد دلایا تھا کہ جیسے ہی تقریبات کا آغاز ہوگا تو ہم سب سے پہلے یہ ریفرنس منعقد کریں گے۔ اور میں انتہائی خوش ہوں کہ بے شک کچھ لوگ کہیں گے کہ بھئی تقریب کا سکوپ بہت بڑھ گیا، جیسے جب ہم نے خواجہ فرید 1 ڈے سیمینار کیا تو وہ تقریب کافی لمبی ہو گئی، 2.5-3 گھنٹے کا پروگرام تھا جو 5-6 گھنٹے پہ چلا گیا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں ہیں جو اگر ہم بات چیت کر لیں گے تو ہمیں آپس میں پھر آگے جو کام کرنا ہے، کیونکہ یہ تو صرف ایونٹس ہیں، ہمیں تو ایک لانگ ٹرم بیسس پہ ان کو کنورٹ کرنا ہے ایکٹیویٹیز میں اور انگیجمنٹ میں، ایک دوسرے کے ساتھ انگیج ہونا ہے اور مل کے پازیٹیو وے میں ان ایشوز کو آگے بڑھانا ہے۔ تو اگر تھوڑا بہت سکوپ چینج ہو گیا تو یہ انہی کی فیوز و برکات ہیں۔ میں بہت مشکور ہوں آرگنائزرز کا، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور انہوں نے جو خدمت کی ہے سرائیکی زبان کی، جیسے میڈم نے کہا کہ اس کا ضرور انگلش میں ترجمہ ہونا چاہیے، اور یہ بہت اچھے پروجیکٹس ہیں جو انگلش اور اردو ڈپارٹمنٹ ان کو ٹیک اپ کر سکتا ہے، اور سرائیکی ڈپارٹمنٹ بھی ان میں نئی جہتیں تلاش کر سکتا ہے اور مل جل کے بھی کام کر سکتے ہیں۔ ظاہری بات ہے کہ یہ پروجیکٹس جو ہیں ان میں ملٹیپل ٹائپ آف ایکسپرٹیز چاہیے۔ تو جیسے میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں انٹر ڈسپلنری ورک کرنا چاہیے، مل جل کے کام کرنا چاہیے، تو یہ ایک بہت اچھا آپ کا سجیشن ہے کہ اگر ان کی انگلش اور اردو میں ٹرانسلیشن کی جائے گی تو وہ جو انٹر ڈسپلنری اپروچ ہے وہ بھی ابھر کر سامنے آئے گی۔ اسٹوڈنٹس جو ہیں ایم فل اور پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹس ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے، وہ مل کے اس پہ کام کر سکتے ہیں۔